अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं अल्लाह की पनाह लेता हूँ शैतान मरदूद से। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम वाला है। रब्बे ज़िदनी इल्मन रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम लोग कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद की तफ़सीर सीख रहे हैं, जिसकी आज चौथी क्लास है। इससे पहले की 3 क्लासों में हमने औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम में औज़ शैतान और रजीम का माना देखा और इसको समझने की कोशिश की। दूसरी क्लास में हमने शैतानिर रजीम के मानवी इत्तलाक़ात देखे और तीसरी क्लास में हमने इस्तिआज़ा की हिकमतें, जिसमें 8 हिकमतें बयान की गई हैं, सीखी। आज की क्लास में हम वजूह तक़दीम देखेंगे और ये समझने की कोशिश करेंगे कि कुरान शरीफ तिलावत कुरान से पहले इस्तिआज़ा यानी औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम को पढ़ने की बात क्यों कही गई है। यहाँ ये एक और सवाल ज़हनों में पैदा हो सकता है कि इस्तिआज़ा का हुक्म बतौर ख़ास तिलावत कुरान से पहले क्यों है। आज की क्लास शुरू करें इससे पहले मेरी आपसे ये गुजारिश है कि आप लोग कुरानी तफसीर की इस वीडियोस को अपने दोस्त अहबाब में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। याद रखें कि खुदा के ज़िक्र में शामिल होना या कुरान और हदीस की बातों को लोगों में आम करना, फैलाना, ये एक सदक़े जारिया है। तो आप तमाम बहुत ही आसानी से सिर्फ़ एक क्लिक से इस सदक़े जारिया में शामिल हो सकते हैं। तो देर किस बात की, अब इस क्लास को लाइक कर दें। अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें और अल्लाह और उसके कुरान और हदीस की बातों को, कुरान के पैगामात को लोगों में फैलाने में हमारी मदद करें। अल्लाह ताला हम सब पर अपने रहम व करम की ख़ास नज़र फरमाए। तो आइए आज की क्लास शुरू करते हैं। वजूह तक़दीम। यहाँ एक और सवाल ज़हनों में पैदा हो सकता है कि इस्तिआज़ा का हुक्म बतौर ख़ास तिलावत कुरान से पहले क्यों है। हालांकि कुरान ख़ुद कलाम इलाही और इसरार हिदायत है और इसी से तमाम गुमराही और ज़लालत के पर्दे चाक होते हैं। तो इस कदर काफ़ी वाफ़ी किताब की तिलावत पर इस्तिआज़ा क्यों मुक़द्दम है, यही नुक्ता गौर तलब है। इरशाद बारी ताला है, फ़इज़ा क़रअतल कुरान फ़स्तइज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। सो जब आप कुरान पढ़ने लगें तो शैतान मरदूद से अल्लाह की पनाह मांग लिया करें। पहली वजह मुताला और तदब्बीर कुरान की राह में शैतानी हमले से बचाव। इस हुक्म से ये इशारा बड़ी सराहत के साथ मिलता है कि शैतानी गुमराही का अंदेशा इस रास्ते पर भी है। इसलिए यहाँ एहतियात का दामन थामने की तलकीन की जा रही है कि कुरान पढ़ने से पहले ज़रूर बिलज़रूर शैतान मरदूद की हीला साजियों और गुमराहियों से अल्लाह ताला की पनाह तलब कर लो, क्योंकि इस रास्ते पर शैतान का हमला तमाम हमलों से ज़्यादा मुहलिक और ख़तरनाक होगा। सूरतुल एराफ में इस अम्र को वजाहत के साथ बयान किया गया है। काला फ़बिमा अग़वैतनी लअक़ुदन्न लहुम सिरातकल मुस्तक़ीम। इस इब्लीस ने कहा, बस इस वजह से कि तूने मुझे गुमराह किया, मुझे कसम है कि मैं भी उन अफराद यानी बनी आदम को गुमराह करने के लिए तेरी सीधी राह पर ज़रूर बैठूँगा ताकि उन्हें राह हक़ से हटा दूँ। यहाँ ये हकीकत पूरी तरह आश्कार हो जाती है कि जो लोग पहले ही गुमराह हैं और राह हक़ के मुतलाशी नहीं हैं या गलत अक़ायद व अमाल के रास्तों पर चल रहे हैं, उन्हें बहकाने की ज़्यादा फ़िक्र शैतान को नहीं होती, क्योंकि वो तो पहले से ही इसके साथी हैं। उन्हें सिर्फ इसी कदर धोखे की ज़रूरत होती है कि वो ये समझते रहें कि जो कुछ हम कर रहे हैं यही सही है। शैतान अपनी तमाम तर क़ुव्वत और हिला साजी सिरात मुस्तकीम पर गामज़न अफराद को भटकाने के लिए सर्फ करता है। उसकी सारी महाज़ाराई ही दरअसल उन लोगों के ख़िलाफ़ है जो राह हिदायत पर चल रहे हैं, और वो राह हिदायत बिलाशुबा कुरान और सुन्नत की राह है। जो लोग कुरान और सुन्नत से अपने फ़िक्र की आबियारी करना चाहते हैं और उससे अपने ख़यालात और नज़रियात को अख़ज़ करना चाहते हैं, शैतान उन्हें गुमराह करने के लिए इसी सीधी राह पर ताक लगाए बैठा है। जैसा कि लअक़ुदन्न लहुम सिरातकल मुस्तक़ीम, मैं यकीनन तेरे सीधे रास्ते पर उनकी ताक में बैठूँगा, में इस अम्र की सराहत है। अगर वो कुरान और सुन्नत से तमस्सक और एहतिसाम की आरज़ू रखने वालों को गुमराह कर ले तो यही उसकी कामयाबी है। दूसरों को गुमराह कर लेना उसके लिए चंदा बाइसे फ़ख्र नहीं। इस रास्ते
اس راستے سے گمراہی اس طرح داخل ہو سکتی ہے کہ قرآن پڑھنے والا جس معنی و مفہوم کو قرآنی مدعا سمجھ رہا ہے وہ در حقیقت قرآنی مدعا نہ ہو بلکہ اس کی عقل کا بہکاوا ہو، وہ اسی کو فکر قرآنی سمجھ کر اپنے نقطۂ نظر میں پختہ رہے اور اسے اس تحریف معنوی کا شعور تک نہ ہو۔ اس طرح وہ خود کو ہدایت یافتہ اور دوسروں کو گمراہ تصور کرتا رہے، حالانکہ یہ اس کی اپنی گمراہی ہے۔ اسی بات کو قرآن اپنے لفظوں میں بھی بیان کرتا ہے۔ سورۃ البقرہ میں ایک تمثیل بیان کرنے کے بعد ارشاد فرمایا گیا، یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا وما یضل بہ الا الفاسقین۔ اس طرح اللہ ایک ہی بات کے ذریعے بہت سے لوگوں کو گمراہ ٹھہراتا ہے اور بہت سے لوگوں کو ہدایت دیتا ہے، اور اس سے صرف انہی کو گمراہی میں ڈالتا ہے جو پہلے ہی نافرمان ہیں۔ چنانچہ تلاوت قرآن سے قبل شیطانی حملہ سے بچاؤ کی ضرورت عام حالات میں بھی زیادہ تھی، اس لیے اس موقع پر بالتزام استعاذہ کا حکم صادر کیا گیا تاکہ راہ ہدایت پر چلتے ہوئے گمراہی کے تمام خدشات سے محفوظ و مامون ہوا جا سکے۔ چور ہمیشہ اسی پر حملہ ور ہوگا جس کے پاس کچھ دولت ہوگی۔ اگر کوئی پہلے سے ہی تہی دامن ہو تو اس پر چور کو زیادہ تحریص نہیں ہوا کرتی۔ اس لیے حکم استعاذہ قرآن پڑھنے پر مقدم ہے تاکہ شیطانی حملہ اور اس کے خطرناک اثرات سے حفاظت کا سامان پہلے تیار کر لیا جائے اور پھر انسان دشت تحقیق کا رہنورد ہو۔ اس لیے ضروری ہے کہ قرآن پر بات کرتے ہوئے احادیث رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آثار صحابہ و تابعین اور اکابر امت سے بھی تائید و استشہاد حاصل کر لیا جائے، کیونکہ وہ الا عبادک منہم المخلصین، سوائے تیرے ان بندوں کے جو چنے ہوئے ہیں کے تحت شیطانی گمراہی سے محفوظ و مامون ہوتے ہیں۔ ورنہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے قرآن میں بغیر علم کے گفتگو کی پس وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے۔ ایک اور روایت میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے قرآن میں اپنی رائے سے یا نہ جانتے ہوئے گفتگو کی پس وہ اپنا ٹھکانہ جہنم بنا لے۔ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے قرآن میں اپنی رائے سے عبادت کی اس نے خطا کی۔ چنانچہ آج ہر شخص تفسیر قرآن کی ضروریات و لوازمات پورے کیے بغیر تفسیر قرآن کی جسارت کر رہا ہے اور اپنے ناقص فہم سے قرآنی فکر کی تحریف کر رہا ہے۔ اس لیے اس راستے پر پہلے سے کہیں زیادہ گمراہی کے خدشات پیدا ہو گئے ہیں۔ دوسری وجہ جو بیان کی گئی ہے وہ اطاعت الہی سے قبل شیطنت سے نجات کی ہے۔ استعاذہ کی دوسری وجہ تقدیم یہ ہے کہ قرآن اطاعت الہی کا راستہ ہے اور تعوذ شیطنت سے نجات کا ذریعہ۔ شیطنت سے نجات حاصل کیے بغیر انسان اطاعت الہی کے فوائد و تاثیرات سے متمتع نہیں ہو سکتا۔ اس لیے قرآن پڑھنے سے پہلے خود کو شیطنت کے غلبہ و نفوذ سے پاک کرنے کا حکم دیا گیا ہے تاکہ قرآن کی جملہ برکات و ثمرات کے قبول کرنے کی اہلیت پیدا ہو جائے۔ تلاوت قرآن پر استعاذہ کو اسی طرح مقدم رکھا گیا ہے جس طرح تعلیم کتاب و حکمت پر تزکیہ نفوس کو، تاکہ قلب و باطن انوار معارف قرآن کے اہل ہو جائیں تو تعلیم کتاب و حکمت کا صحیح فیضان حاصل ہو سکتا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمۃ، جو ان پر اس کی آیت پڑھتا ہے اور انہیں پاک کرتا ہے اور انہیں کتاب و حکمت کی تعلیم دیتا ہے۔ تیسری وجہ قلب و روح کی تطہیر ہے۔ استعاذہ کو تسمیہ سے پہلے پڑھنے کا حکم ہے، حالانکہ اسلام میں ہر کام کا آغاز تسمیہ سے کرنے کی تعلیم دی گئی ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ تسمیہ ذکر الہی اور حصہ قرآن ہے، اس لیے اس کا درجہ تحلیہ آرائش کا ہے، جبکہ استعاذہ بمنزل تخلیہ خلوت کے ہے اور تخلیہ ہمیشہ تحلیہ پر مقدم ہوتا ہے۔ جس طرح کوئی شخص لباس فاخرہ پہننا چاہے تو وہ پہلے بدن کو میل کچیل سے پاک کرنے کے لیے غسل کرتا ہے،
اسی طرح ذکر الہی اور اس کے انوار و تجلیات کا لبادہ اوڑھنے سے پہلے ضروری ہے کہ باطنی آلائشوں اور روحانی نجاستوں سے روح کو بالکل پاک کر لیا جائے، جو صرف استعاذہ سے ہی ممکن ہے۔ قرآن کے ظاہری مس کے لیے بھی طہارت جسمانی ضروری ہے، جیسا کہ حکم الہی ہے لا یمسہ الا المطہرون، قرآن کو مس نہ کریں سوائے باوضو لوگوں کے۔ یہ امر آداب تلاوت میں سے ہے۔ اسی طرح استعاذہ بھی روحانی طہارت کا واحد کامل طریقہ ہے، جس کے بعد ہی قرآنی ہدایت کے اخذ و حصول کی اہلیت پیدا ہو سکتی ہے۔ چوتھی وجہ شیطنت سے بچاؤ کی حصول رحمت کا اہل ہو۔ استعاذہ کو تسمیہ پر مقدم کرنے میں لفظی و معنوی مناسبت بھی ہے۔ استعاذہ میں شیطان الرجیم سے پناہ طلب کی گئی ہے، جبکہ تسمیہ میں رحمن الرحیم سے تعلق و اتصال کا بیان ہے۔ استعاذہ کے الفاظ میں خدا کی رحمت سے دوری، شقاوت و بدبختی اور محرومی کا ذکر ہے اور ان اوصاف سے نجات پانے کی تمنا کا بیان ہے۔ ادھر اس کے بعد متصلاً تسمیہ کے الفاظ میں خدا کی رحمانیت و رحیمیت کا تذکرہ ہے، جو اس امر پر دلالت کرتا ہے کہ اے انسان، تو اپنا دامن گناہوں اور کوتاہیوں سے بچانے کی تمنا تو کر، خدا کا دامن رحمت تجھے اپنے پناہ میں لے لے گا، جس کے بعد تیری دوری قرب سے، تیری شقاوت سعادت سے اور تیری محرومی لطف و عنایت سے بدل جائے گی، اور تو خدائے رحمان و رحیم کی حفاظت میں آ جائے گا، اور اس طرح تجھے دنیا کی کوئی طاقت خیر سے محروم نہ کر سکے گی۔ آج کی کلاس میں صرف اتنا ہی، پھر ملتے ہیں ایک نئی کلاس میں۔ اس سے پہلے میری آپ سے گزارش ہے کہ آپ لوگ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور اس صدقہ جاریہ میں حصہ لیں۔ خداوند کریم ہم سب پر اپنے رحم و کرم کی خاص نظر فرمائے، آمین ثم آمین۔